अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। नाजरीन, आप तमाम नाजरीन का मेरे चैनल पे खैर मकदम है। कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, हर इंसान को मौत का मज़ा चखना है। सुबह होती है, शाम होती है, उम्र यूं ही तमाम होती है। सुबह होती है, शाम होती है, उम्र यूं ही तमाम होती है। आगाह अपनी मौत से कोई बशर नहीं, सामान है 100 बरस का मगर पल की खबर नहीं। और कौन कहता है कि मोमिन मर गया, कैद से निकला वो अपना घर गया। तो आगे इसी मौजू पे हज़रत जो है हम सबों के मौत इतना आसान नहीं है। मौत एक भयानक लफ्ज़ है। जब मौत किसी के पास आती है तो मौत ये नहीं देखती कि किसका लड़का है। जब मौत आती है तो मौत ये नहीं देखती कि ये किसका बाप है, ये किसका रुतबा क्या है, इसकी शान क्या है, इसकी अजमत क्या है। जब मौत आती है तो ये नहीं देखता है कि ये कौन है, किस कबीले का है, किस ख़ानदान के हैं, किस मज़हब का है, किस फ़िरक़े का है, बल्कि मौत आती है तो उसे एक लम्हे के लिए किसी को मोहलत नहीं देती और उसके जिस्म से उसके रूह को निकाल ली जाती है। मोहतरम हज़रात, मौत जब आती है तो ये नहीं देखती कि किसका सुहाग उजड़ जाएगा, किसका शोहर उजड़ जाएगा, किसका लड़का दुनिया से चला जाएगा, किसका बाप दुनिया से रुखसत हो जाएगा, किसकी बेटी बेवा हो जाएंगी, किसकी माँ वो जो है ना अपने लड़के से दूर हो जाएगा। बल्कि जब मौत आती है तो वो किसी को नहीं देखती है कि कौन है, किसका लड़का है, किसकी लड़की है, क्या होगा, क्या फ़ायदा होगा, क्या नुकसान होगा। बल्कि जब अल्लाह तबारका व ताला का हुक्म आता है तो वो फरिश्ते अल्लाह के हुक्म के मुताबिक हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम आकर के उनके रूह को कब्ज़ कर लेते हैं। फिर जब उसके पास मौत आती है तो हज़रात मोहतरम अभी तो वक्त ज़िंदा था, लेकिन देखिए कि मरने के बाद उनको तमाम लोग मरहूम के नाम पे जानने लगे, मरहूम के नाम पे पहचानने लगे। अभी तक तो वो ज़िंदा इंसान था, अब वो मर गया। अब हज़रात मोहतरम कौन कहेगा, इसके लिए क्या करेगा। हज़रात मोहतरम, मैं आप लोगों से गुजारिश करना चाहूँगा, अपनी औलादों पर भरोसा करने से पहले आप ऐसे काम करिए, ऐसे मुत्तकी परहेज़गार बन जाइए, लोगों के साथ हुस्न सलूक करिए, लोगों के साथ हक़ बात करिए, हक़ बात को पसंद कीजिए और अल्लाह तबारका व ताला के बारगाह में गिरा कर रोएं और अल्लाह के बारगाह से माफ़ी मांगे, तौबा करें, शरीयत मुताहिरा का पाबंद हो जाएं। हज़रात मोहतरम, दाढ़ी को सजा लें, अपनी ज़बान को पाक व साफ़ रखें और आप हज़रात शरीयत मुताहिरा का ऐसा पाबंद बन जाएं कि अल्लाह तबारका व ताला आपसे खुश होकर के आपके गुनाहों को माफ़ फरमा दे। बेशक आमीन। जब मौत आती है, मौत आने के बाद उसको गुस्ल कराते हैं। गुस्ल कराने के बाद उनको नमाज जनाजा के लिए तैयार किया जाता है। तैयार करके फिर उनके नमाज जनाजा पढ़ने के बाद उनको कब्रिस्तान की तरफ ले जाया जाता है। जब कब्रिस्तान की तरफ ले जाया जाता है, हज़रात मोहतरम, उसके जिस्म के साथ साथ उसके रूहें भी वहीं पर मौजूद होती हैं जो कि फ़रिश्ते के कब्ज़े में हैं। हज़रात मोहतरम, अब क्या हुआ कि 2, 4, 5, 6 घंटे ही के अंदर उनको गुस्ल कराया गया, नमाज जनाजा पढ़ी गई, उसके बाद उनको कब्रिस्तान में दफन किया गया। हज़रात मोहतरम, बताया जाता है कि जब वहाँ से कब्रिस्तान से उसको दफन करके मुर्दे को जब वहाँ से लोग वापस आ जाते हैं तो हज़रात मोहतरम उस वक्त मुनकर नकीर वहाँ तशरीफ़ लाते हैं और ला करके हज़रात वहाँ तशरीफ़ ला करके उनसे सवाल करते हैं। क्या सवाल करते हैं, आप इनको समझने की कोशिश करें और इनको याद रखें और शरीयत मुताहिरा का पाबंद बन जाएं। जब वहाँ कब्रिस्तान से लोग आ जाते हैं तो फरिश्ते ज़मीन को चीरते और फाड़ते हुए उस मुर्दे या मरहूम या मरहुमा के पास आते हैं और उनकी आँखें नीली होती हैं, दांत उनके बड़े बड़े होते हैं और उनके कद बड़े कद्दो कामत वाले होते हैं
اور ان کے بال سر سے پاؤں تک ہوتے ہیں، بڑے بڑے ان کے ناخن، یعنی ڈراؤنی شکل لے کر کے حضرات محترم وہ فرشتے وہاں زمین کو اپنے دانتوں سے چیرتے ہوئے وہ قبر میں تشریف لاتے ہیں۔ لانے کے بعد پھر انسان اگر نیک متقی پرہیزگار ہوتا ہے تو اس کو فرشتے آرام سے پیار سے جگاتے ہیں، اور اگر وہ کسی بدکار کا، کسی غیر مذہب کا، کسی کافر کا وہ اگر مردہ وہ اگر جنازہ ہوتا ہے، جسم ہوتا ہے، تو حضرات محترم اس مردے کو بہت ہی سختی کے ساتھ جگاتے ہیں۔ اب اس کے بعد روایتوں میں آیا ہے کہ جب انسان کو جگاتا ہے، جگانے کے بعد ان سے 3 سوال کیے جاتے ہیں۔ من رب کا، تمہارا رب کون ہے؟ تو کہتا ہے ربی اللہ، میرا رب اللہ ہے۔ دوسرا سوال جب فرشتے کرتے ہیں ما دین کا، تمہارا دین کیا ہے؟ تو جواب دیتے ہیں دین اسلام۔ اب پھر جو آخری سوال ہے، تمام علماء کرام فرماتے ہیں یہ جو آخری سوال ہے وہ سب سے زیادہ اہم اور ضروری ہے۔ ان سے پوچھا جائے گا کہ ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل، اشارہ کر کے فرمایا جائے گا کہ بتاؤ کہ تم اس شخص کے بارے میں کیا دنیا میں کہا کرتے تھے۔ بتاتے ہیں علماء کرام کہ مدینہ شریف کے طرف انگلی کا اشارہ کر کے فرمائیں گے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طرف کہ بتاؤ اس شخص کو جانتے تھے، ان کے بارے میں تم دنیا میں کیا کہا کرتے تھے۔ تو حضرات محترم اگر وہ جنازہ، اگر وہ میت رسول کے عاشق ہوں گے، اگر وہ جنازہ شریعت مطہرہ کا پابند ہوگا، اگر وہ جنازہ رسول کی امتی میں حقیقت رسول کی امتی ہوں گے، تو وہ جواب دے گا کہ یہ تو وہی آقا ہے جن کو میں نے دیکھا نہیں، کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا، جنہوں نے جنت کے بارے میں بتایا بغیر دیکھے میں نے مان لیا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں فرمایا بغیر دیکھے میں نے بات مان لی، یہ تو وہی آقا کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، یہ تو وہی شفاعت کرنے والے رسول ہیں جو ہم سب کی شفاعت کریں گے۔ حضرات محترم پھر وہ شخص حضور کی تعریف کرتے چلے جائیں گے، حضور کی تعریف کرتے چلے جائیں گے، یہ تو وہی آقا ہے جو جن کو میں محفل میں کھڑے ہو کر جن کے اوپر سلام پڑھا کرتے تھے، جن کو میں نے دیکھا نہیں، ان پر کلمہ پڑھ کے میں مسلمان ہو گیا۔ حضرات محترم پھر تعریف کرتے کرتے جب فرشتے کو جواب مل جائے گا تو غیب سے آواز آئے گی کہ اے فرشتو اس بندے سے کہہ دو اور ان کے لیے جنت کا بچھونا بچھا دو، جنت کی کھڑکی ان کے طرف کھول دو، سونے کا بچھونا بچھا دو، اور ان سے کہہ دو کہ وہ اس بستر میں سو جائیں جیسا کہ دلہا یا دلہن سوتی ہے۔ اللہ اکبر۔ حضرات محترم یہ موت ہے، موت جو میں آپ کو چند باتوں سے بتانے کی کوشش کی، آپ بھی اس کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ پہلے منزل ہی میں ہمیں جنت کا بچھونا مل جائے، ہمیں جنت کی کھڑکی نصیب ہو، تو آپ دنیا میں شریعت مطہرہ کا پابند بن جائیں، آپ اللہ کے احکام کو بجا لائیں، پھر انشاءاللہ دیکھیے کہ جب آپ کے پاس اعمال ہوں گے، آپ متقی اور پرہیزگار ہوں گے، تو انشاءاللہ جو وہ قبر ہے وہ قبر نہیں رہے گی بلکہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہو جائے گی۔ جیسے ہی آپ نگاہ جس طرف ڈالیں گے ویسے ہی آپ کا وہ مکان ہو جائے گا۔ حضرات محترم اگر آپ چاہتے ہیں تو آپ یہاں دنیا میں عمل کریں، اور اس کے بعد جب کسی کافر سے سوال کیا جائے گا من ربک، وہ کہے گا لا ادری، دوسرا سوال کیا جائے گا ما دینک، کہے گا لا ادری، تیسرا سوال کیا جائے گا ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل، بتاؤ تم اس شخص کے بارے میں کیا کہا کرتے تھے۔ تو حضرات محترم جو لوگ رسول کے خلاف اپنی زندگی کو گزارتے ہیں، جو لوگ نبی سے بغض کرتے ہیں، نبی کو اپنی طرح کہتے ہیں، نبی کو ایک عام انسان کی طرح کہتے ہیں، نبی کو ایک بڑے بھائی کی طرح کہتے ہیں، حضرات محترم وہ لوگ بھی اس سوال میں پھنس جائیں گے۔
حضرات محترم ایسا نہیں کہ ہر کوئی انسان اس کو جواب دے دے گا، بلکہ وہی انسان جواب دے سکتا ہے جو انسان رسول کے عاشق ہوں گے اور نیک متقی پرہیزگار ہوں گے، اہل سنت والجماعت میں سے ہوں گے، وہی انسان اس کو سمجھ پائے گا کہ ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل، جب ان کو اشارہ کر کے فرمایا جائے گا، کہے گا لا ادری۔ حضرات محترم، جب فرشتوں کا جواب نہیں مل پائے گا تو پھر غیب سے آواز آئے گی کہ اے فرشتوں، ان کے لیے جہنم کا بچھونا بچھا دو اور ان کے طرف جہنم کی کھڑکی کھول دو۔ فرشتے کہیں اور کہو ان سے کہ وہ اس میں حضرات محترم وہ اس کو اس میں ڈھکیل دیا جائے، اس کے قبر کو حضرات محترم آگ سے بھر دیا جاتا ہے اور ان کے قبر میں جہنم کی کھڑکی کھول دیا جاتا ہے، ان کے لیے آگ کا بچھونا بچھایا جاتا ہے اور پھر کہتا ہے کہ جاؤ تم اسی طرح اس میں پڑے رہو۔ پھر قیامت تک وہ سلسلہ عذاب جاری اور ساری رہے گا۔ حضرات محترم، جب قیامت آئے گی تب تک انہیں یہ عذاب ان عذاب میں مسلط ہوتا رہے گا اور طرح طرح کے عذاب میں مسلط ہوگا، کبھی آگ، کبھی سانپ، کبھی بچھو، کبھی کیڑے، کبھی فرشتے آ کر کے ان کو تنگ کریں گے۔ حضرات محترم، اگر آپ قبر کے اندھیروں میں سے بچنا چاہتے ہیں، اگر آپ قبر کے عذاب سے بچنا چاہتے ہیں تو دیکھیے، نیک اعمال کریے، 5 گانہ نماز پڑھنے کی کوشش کیجئے اور پھر جو حلال کام ہے، حلال امور ہے، اس حلال امور کی طرف آپ جانے کی کوشش کریں، انشاءاللہ آپ کی زندگی بھی کامیاب اور آخرت میں بھی کامیاب۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔